السلام علیکم دوستو، یہ جو نسخہ ہے عرب سے آیا ہے، اردو میں آپ کے لیے پیش خدمت ہے۔ اس میں آپ نے ایک گلاس لینا ہے اور اس میں 75% اولیو آئل ڈال دیں، اور پھر اس میں 3 عدد خشک انجیر ڈال دیں اور ڈھک کر رکھ دیں۔ شام عصر کے وقت اس میں انجیر ڈال دیں، اور پھر صبح فجر کے وقت یہ 3 انجیریں نکال کر کھا لیں۔ یہ عمل آپ نے روزانہ پابندی کے ساتھ 30 دن کرنا ہے۔ اس کے فائدے یہ ہیں، آپ کے جسم میں وٹامن ڈی کی کمی کو یہ 100% پورا کرے گا انشاءاللہ، اور آپ کے جسم میں ہڈیوں کا درد، پٹھوں کا درد، کمر کا درد، مسلس کا درد اور کوئی بھی درد جسم کے کسی بھی حصے میں ہے، وہ الحمدللہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا اللہ تعالیٰ کے فضل سے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور شفا عطا کرے، آمین۔ اور اس میسیج کو آپ اگر صدقہ جاریہ کے طور پر چلا دیں تو بہت سے لوگوں کا بھلا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو شفا صحت والی زندگی دے، آمین سم آمین۔ برائے صدقہ جاریہ والدین، طالب دعا محمد ندیم شیخ، حیدرآباد، پاکستان۔ شکریہ۔